दोस्तों कितना अच्छा हो, कोई ऐसा मुल्क हो, मुल्क भी मजबूत हो, स्ट्रांग हो, उसके पासपोर्ट के ऊपर 180 से ज्यादा मुल्कों में एंट्री हो, वो वीजा भी फ्री हो, उस मुल्क का ऑन अराइवल वीजा हो, और उस मुल्क की लैंग्वेज हमारे मुल्क जैसी हो। जी हाँ, ऐसा मुल्क भी दुनिया में है। देखना, आपने पहले नहीं सुना होगा। ज्यादातर बहुत से ममालिक के अंदर लैंग्वेज बैरियर होता है, जैसा कि यूरोप है। उसके अलावा बहुत से कंट्री की अपनी अपनी लैंग्वेज होती है। तो एक ऐसा कंट्री आपको बताने जा रहा हूँ जहाँ पे हिंदी बोली जाती है और इंग्लिश बोली जाती है। हिंदी और उर्दू तकरीबन सेम सेम ही है, और वहां पे हमारे बहुत से देसी लोग हैं। आप गूगल पे देख सकते हैं। इस कंट्री का जो वीजा ऑन अराइवल, आपको 4 महीने का वीजा मिलता है। सिर्फ आपके पास एयर टिकट होना चाहिए और आपके पास होटल बुकिंग होना चाहिए। कोई किसी किस्म की शो मनी नहीं मांगते, कोई बैंक स्टेटमेंट मांगते, कोई 40 से 50 लाख रुपए आपको अकाउंट में डाल के शो करवाने की जरूरत नहीं है, कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं चाहिए। आप आराम से इस मुल्क में जाएंगे, आपको ऑन अराइवल इजीली वीजा मिल जाता है। कुछ लोगों का पासपोर्ट एक्सपायर हो जाता है, यहाँ पे आके मसला आता है। वो कहते हैं कि 6 महीने तक आपका पासपोर्ट वैलिड होना चाहिए। अगर उस वीजा अप्लाई करने से पहले आपके पास टाइम है तो आप अपना जो पासपोर्ट है उसको रिन्यू करवा सकते हो। तो आपका नंबर 1 3 डॉक्यूमेंट चाहिए आपको: होटल बुकिंग, एयर टिकट, और आपका पासपोर्ट 6 माह तक वैलिड होना चाहिए। अब ये कंट्री कौन सा है? ये न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के आसपास कंट्री है। इस कंट्री का नाम है फिजी। यहाँ के जो लोग हैं अपने पासपोर्ट की बेस के ऊपर इन ममालिक में ट्रैवल कर जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में। अब क्योंकि फिजी कंट्री का पासपोर्ट इतना स्ट्रॉन्ग है, इसलिए ये न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में जाके जॉब कर सकते हैं। अब आप यहाँ से अंदाजा लगा लें कि हमें ऑस्ट्रेलिया का, न्यूजीलैंड का वीजा बहुत मुश्किल से मिलता है। तो क्यों ना हम पहले इस कंट्री में जाएं। गूगल जाके देखिएगा, ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के ओशन के आसपास ही है। फिजी का वीजा आपको 4 माह का मिलेगा। यहाँ आके आपने वर्क परमिट लेना है। 1 साल बाद यहाँ अगर आप शादी करते हो तो आपको पासपोर्ट मिल जाता है। अदरवाइज आपको यहाँ पे 4 से 5 साल आपको लीगल रहना पड़ता है वर्क परमिट के ऊपर, देन आपको पासपोर्ट मिल जाता है। तो यहाँ के पासपोर्ट के ऊपर आप फिजी के लोगों की तरह न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में जाके अपना पासपोर्ट भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दुबई, कतर, ओमान और सऊदीया में जो लोग अपना करियर बना के बैठ गए हैं और 20-20 साल, 30 साल वहां अपनी जिंदगी दे दी है, तो आप इस चीज को बड़ा मिस करोगे जब आपको 15 से 20 साल के बाद घर जाना पड़ेगा और आपका वीजा रिन्यू नहीं होगा। क्योंकि गल्फ कंट्री के अंदर आपको पासपोर्ट नहीं मिलता, उनकी पॉलिसी नहीं है। चाहे आप दुबई में हो, कतर में हो, ओमान में हो, सऊदीया में, किसी भी मुल्क में हो, भूल जाए आपको पासपोर्ट मिलेगा। जैसे ही आपका वीजा खत्म होता है, आपके बच्चों की इंश्योरेंस खत्म, आपके बच्चों के भी वीजा खत्म, आपकी वाइफ का वीजा खत्म। आपने वहां पे घर लिया होता है रेंट के ऊपर, उसको टेनेंसी कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं, उसके चेक्स जाते हैं। और दुबई के अंदर मेरा भाई, अगर आप अपनी फैमिली के साथ रह रहे हैं और आपकी जॉब चले जाए तो सारे करोड़ से करोड़पति हो जाते हैं। और आपने जो चेक्स दिए होते हैं वो आपके अकाउंट के साथ लिंक होते हैं। जब आपकी सैलरी वहां नहीं जाती तो चेक बाउंस होते हैं, आप एक पुलिस केस बनता है। तो ये मैं, क्योंकि 6 साल वहां रहा हूँ, बैंकिंग सेक्टर में रहा हूँ, मैंने बहुत से लोगों को करोड़ से करोड़पति होते देखा है। तो मैंने कहा यार, ये लोग जलील हो रहे हैं, तो इतना अगर इन लोगों का, जो मुझसे सीनियर हैं, जो 20-20 साल से हैं, उनका ये हाल है, तो बेहतर है कि मैं आज अच्छे टाइम पे बाहर मूव हो जाता हूँ। क्योंकि मैं यूरोप में होता हूँ, मैं अक्सर स्टूडेंट इमिग्रेशन के ऊपर, वर्क परमिट के ऊपर और शेंगन कंट्री और यूरोप के लाइफस्टाइल पे वीडियो बनाता रहता हूँ। उसके अलावा यूरोप के अलावा ऐसे कंट्री के पे वीडियो बनाता हूँ जो वीजा फ्री हैं, जिसमें आपकी हेल्प हो सकती है। अब आपने जाना कैसे है? यहाँ डायरेक्ट फ्लाइट नहीं जाती, ये आपने याद रखना है। फिजी क्योंकि दूर है, तो हमने इस कंट्री का फायदा उठाना है, इसके पासपोर्ट तक पहुंचना है। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा एफर्ट करना पड़ेगी। आपको सिंगापुर का वीजा पाकिस्तान से इजीली मिल जाता है अगर आपके पास 20 से 25 हजार रुपया है। क्योंकि 20 से 25 हजार रुपये के ऊपर आपको एम्बेसी फी वीजा दे देती है। और सिंगापुर का वीजा डन बेस होता है। गवर्नमेंट कहती है अगर हम आपको वीजा देंगे तो ही आपसे फीस लेंगे, कोई किसी किस्म का आपका खर्चा नहीं होने वाला। 40 से 50 लाख रुपया एजेंट को देने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, ट्रैवल हिस्ट्री है, नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ना कहना कि यार देर हो गई, बताया नहीं, ये ऑप्शन थी, हमें तो पता नहीं था, हम तो यूरोप के पीछे भागते रहे, हम तो शेंगन कंट्री के पीछे भागते रहे, हम तो दुबई में जॉब ऑनलाइन ढूंढते रहे कि वहां जाके जॉब करेंगे फिर आगे निकलेंगे। वहां जाके आप आगे तो जा ही सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान से भी जा सकते हो। पाकिस्तान को इतना कोई आप लाइट कंट्री मत समझिए। पाकिस्तान का जो पासपोर्ट है बहुत से कंट्री के पासपोर्ट से भी बहुत अच्छा है। आपको सिंगापुर से फ्लाइट मिल जाती है डायरेक्ट फिजी की, आपको थाईलैंड से मिल जाती है। ये जो कंट्री है, मलेशिया, थाईलैंड, फिंगर टिप पे वीजे इनके आपको पाकिस्तान से भी मिल जाते हैं।
اور آپ کو یہاں دبئی سے بھی مل جاتے ہیں. دبئی کے ایمریٹس آئی ڈی کے اوپر یہاں پہ آن ارائیول ویزا ہے. پاکستان کا بھی آن ارائیول ویزا ہے. ٹھیک ہے. اب آپ کی بینک سٹیٹمنٹ سے، ٹریول ہسٹری سے اور ایجنٹ سے میں نے جان چھڑا دی ہے. ان کنٹریز میں جائیں، ہوٹل میں کہیں جاب کریں، کہیں کنسٹرکشن کا کام. اچھا کام یا میں آپ کو بتا دوں، یہاں پہ کنسٹرکشن کا کام بہت زیادہ ہے. کنسٹرکشن کا کام یہاں روڈز بنتے ہیں، پینٹ کا کام ہوتا ہے، لکڑی کا کام ہوتا ہے، ایگریکلچر کا کام ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ آئسولیشن کا کام ہوتا ہے. کچن میں بار اٹینڈنٹ پورے یورپ میں کام ہوتا ہے. بار اٹینڈنٹ کا، کوکٹل میکر کا، کافی میکر کا، برسٹا کا، کچن میں ہیلپر کا، کچن میں شیف کا، کانٹینٹ شیف کا، یہ تمام کام جو ہے ان کنٹریز میں اور اس کے علاوہ یورپ میں یہ کام ہوتے ہیں. تو اب یہاں جاب کی ٹینشن چھوڑ دیں. یہاں بہت سے ایسے ایجنٹ ہوتے ہیں جو آپ کو یہاں جاب بھی کروا دیتے ہیں. یہاں کیونکہ لینگویج ہندی بولی جاتی ہے تو اس کی لینگویج بیریئر نہ ہونے کی وجہ سے آپ کسی بھی دیسی بھائی سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں. وہ آپ کو یہاں اپنے ہوٹل کا، اپنے ریسٹورنٹ کا یا گیسٹ ہاؤس کا آپ کو کانٹیکٹ دے دے گا. اس کانٹیکٹ کی بیس کے اوپر آپ نے کام کرنا ہے. آپ کو اپنا ایک من مارنا پڑے گا اسٹرانگ موٹیویشن کے ساتھ. یہ ان لوگوں کے لیے ویڈیو ہے جو واقعی نکلنا چاہتے ہیں، جو چپکے ہوئے ہیں دبئی کے ساتھ اور ڈرتے ہیں باہر جانے سے. صرف لوگوں کی ویڈیو دیکھ لی اور بس تھوڑا محظوظ ہو گئے اور ہاں ہم جائیں گے، صبح اٹھ کے دیکھا تو بس ختم. جو جانا چاہتے ہیں کوئی مشکل نہیں ہے، صرف بیگ پیک کرو، ٹکٹ کرواؤ، ہوٹل بکنگ کرواؤ، پاسپورٹ پکڑو، جا سکتے ہو. کیا مشکل ہے؟ ٹھیک ہے. ویڈیو اچھی لگی ہو، آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہو تو میرا بھائی ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ اس طرح کی موٹیویشن ویڈیو آپ تک پہنچتے رہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. گاڈ بلیس. دوستو آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں myjobsfiji.com. یہ فجی کی ایک آفیشیل ویب سائٹ ہے، کنیکٹنگ فجی ٹوگیدر. یہاں آپ کی ورڈ لکھ سکتے ہیں، لوکیشن لکھ سکتے ہیں کہ فجی میں آپ نے کہاں جاب چاہیے آپ کو. اور ہاسپٹیلٹی میں جابز ہیں 42، مینوفیکچرنگ میں 16 جاب ہیں، آٹومیٹو میں 12 جاب ہیں، بینکنگ فائنانس میں 11، اور اس کے علاوہ ریٹیل میں اور کال اینڈ آؤٹس. ڈونٹ نو واٹ از دس. اگر آپ اس کو کلک کریں گے تو یہ کھل جائے گا. سسٹم ریزورٹ مینیجر، کیونکہ یہ ٹورسٹ کنٹری ہے تو یہاں ریزورٹس بہت بڑے بڑے ہیں، تو بہت سے لوگ یہاں پہ آ کے جاب کرتے ہیں ہوٹل میں. اگر آپ شیف ہیں، کانٹینٹ شیف ہیں، نان کانٹینٹ شیف ہیں، یا آپ کوئی اپنا ریسٹورینٹ سپروائزر ہیں، ڈرائی کلیننگ کا کام کرتے ہیں، لانڈری کا کام کرتے ہیں، بار اٹینڈنٹ ہیں، برسٹا میکر ہیں، کوکٹل میکر ہیں، تو یہ دیکھیں یہ رویل دیوی کے نام سے ایک اس لینڈ فجی میں ایک جاب ہے، ریزورٹ ہے کافی بڑا. اس کے علاوہ ہیلتھ کوآرڈینیٹر، نرس ہیں، ڈاکٹر ہیں بھائی جان، کیئر ٹیکر ہیں، نینیز کا کام کرتے ہیں، تو یہاں پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں فل ٹائم. کے علاوہ ہاؤس کیپنگ کی جاب ہے ہوٹل کے اندر. ہاؤس کیپنگ آپ کو پتا ہے جو ہوٹل میں جاب کرتے ہیں لوگ ہاؤس کیپنگ کا کام کرتے ہیں. مطلب آپ نے صرف روم کو دیکھنا ہوتا ہے، اس کی صفائی وغیرہ، اس کا جو انٹیریئر ایکسٹیریئر ہے، بیڈ شیٹ وغیرہ، بس یہ آپ نے دیکھنا ہوتا ہے. میرے مطابق اکاؤنٹس پیبل ایڈمن آفیسر، مین لینڈ بیسڈ. تو یہ ایک منتیرائی کے نام سے ایک کمپنی ہے، اس لینڈ ریزورٹ ہے مرینا. تو یہاں بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں اگر آپ اکاؤنٹ سے جاب کرتے ہیں. اگر آپ پیج ٹری آتا ہے، اگر آپ کو کوئک بک آتا ہے، اگر آپ کو کوئی کسی قسم کا کوئی سافٹ ویئر آتا ہے، اوریکل، سیپ، انوینٹری کا کام کر سکتے ہو، اکاؤنٹنٹ ہو، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کا کام کرتے ہو، تو بھائی یہاں اپلائی کر سکتے ہو. نیکسٹ فریش پروڈیوس. فریش پروڈیوس یہ کوئی کمپنی ہے، آئی تھنک کوئی فوڈ کمپنی لگ رہی ہے مجھے. انوینٹری کلرک، گریجویٹ، ریسٹورینٹ مینیجر، بہت زیادہ جابس یہاں پہ ریسٹورینٹس کی ہیں. میں آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ نے کوئی ڈپلوما کیا ہوگا ہے ریسٹورینٹ سے ریلیٹڈ تو آپ چپ کر کے یہاں پہ اپلائی کریں. تو لوگوں کا رجحان اس طرف نہیں ہے. یہ نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا کے بیچ میں ہے ملک. اگر آپ کو یہاں کی پی آر مل جاتی ہے تو آپ آرام سے نیوزی لینڈ جا سکتے ہیں، آپ آسٹریلیا بھی جا سکتے ہیں، آپ کی لائف بن جائے گی. بس کیا ہے کہ آپ نے ATS CV ڈالنی ہے اس کے اوپر اچھی سی. ہاؤس کیپنگ، بزنس ڈیولپمنٹ ایگزیکٹو، روسٹر، دیکھیے نا کتنی جابز ہیں. سسٹم کسی بندے کا ایسا رجحان ہی نہیں ہے، سب یورپ کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. لیکن اس کنٹری میں اپلائی کریں بھائی جہاں پہ کسی کا دھیان نہیں ہوتا.
وہاں پہ چانسز ہوتے ہیں 100% تو نہیں ہوتے، 60 to 70 to 80% چانس ہوتے ہی ہیں۔ ڈیجیکل ہر قسم کی دیکھیں، میں دکھا ہی جا رہا ہوں، آپ خود جا کے دیکھیے گا، لوڈ مور کر لیں اس کو، یہ لیں آئی ٹی اسسٹنٹ مینیجر، سینئر اکاؤنٹنٹ، ڈیوٹی مینیجر، ٹھیک ایسے کلک کریں۔ ایک میں اپلائی کرتا ہوں، آن کالس پاتھ تھراپسٹ، وہ اپلائی کرنے کا پتہ کا طریقہ ہے یہ جو ای میل ہے نا، ای میل کے اوپر آپ نے سی وی بھیجنا، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میٹ دا ابو کرائٹیریا آر ریڈی ٹو ڈیلیور ایکسپشنل گیسٹ ایکسپیرینس، پلیز سینڈ یور سی وی ٹو، ٹھیک ہے، یہ جو ای میل ہے اس کے اوپر، تو اس طرح ساری جاب آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ جو اس پہ میں دیکھتا ہوں، وی آر ہائرنگ سنشائن ان ہیومن ایچ آر کی جاب ہے، وی آر ہائرنگ 14 مئی سے پہلے اپلائی کرنا ہے، یہ دیکھنے چلے لکھا ہوا ہے، ای میل ڈالنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو دوستوں میرا خیال ہے کہ اچھی آپشن ہے، تو کیا ہے کہ بیٹھے بیٹھے آرام سے اپلائی کرنے، کچھ نہیں لگے گا آپ کا، صرف آپ کی سی وی جانی ہے کے ٹی ایس، ٹھیک ہے جی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو لائک کر دینا، چینل کو سبسکرائب کر دینا، میں تو نہیں رکنے والا بھائی، میں تو ویڈیو ڈالتا جاؤں گا آپ کے لیے انشاءاللہ، مجھے اچھا لگتا ہے۔ گاڈ بلیس یو، اللہ حافظ۔